تیرا دستور نہیں ہے موجود یعنی ہے عباس مانگنے والوں کے درود محمد علیہ وسلم سورہ قدر کا یہ نعرہ فاطمہ کیا ہے سورہ قدر کا یہ نعرہ ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے آپ یہ کیا جانے فاطمہ کیا ہے جس کو مختار امر کہتے ہیں جس کی راتوں کو قدر کہتے ہیں صبح کو جس کی فجر کہتے ہیں شام کو جس کی عصر کہتے ہیں ہر زمانے پہ جس کا قبضہ ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے درود محمد والے This stanza I'm dedicating to Marhuma Aqila Aunty. I met Aqila a few days ago and he was mentioning how much she liked this, and during her last few days he was deciding. Ya li lab pe mere subah masa rehta hai یا علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے یا علی لب پہ میرے صبح مسا رہتا ہے جام کوثر میرے ہونٹوں سے لگا رہتا ہے جس کے چہرے پہ خوشی نام علی سے آئے جس کے چہرے پہ خوشی نام علی سے آئے اس کا چہرہ دم آخر بھی کھلا رہتا ہے درود محمد والے صلی علی محمد وآل آپ لوگوں سے جواب کی گزارش ہے انشاءاللہ اس میں میں نے عباس اور ساجد آبادی کو بھی انکلوڈ کیا ہے تو انشاءاللہ آپ سب کے تعاون کا منتظروں شہنشاہ عالم امام زمانہ مدد کیجیے امام زمانہ شہنشاہ امام زمانہ مدد کیجیے امام زمانہ ملن ہے یہ عباس سے ساجدہ کا یہ رشتہ ہمیشہ ہمیشہ نبھانا کسی غم کا ہونا یہاں آنا جانا صدا شاد رکھیں امام زمانہ
شہنشاہ عالم امام زمانہ مدد کیجئے شہنشاہ عالم امام زمانہ مدد کیجئے امام جو گھر بھی عطا ہو برا نسب ان کی زہرا کے دل کی دعا ہو مہربان ہو ان پر نبی کا گھرانہ شہنشاہ عالم امام شہنشاہ عالم امام زمانہ مدد کیجئے امام زمانہ والسلام علیک یا رسول اللہ محمد و آل محمد صلوات صلی علی محمد احسان یا علی
Ah, the classics, yeah.